अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, न्यू नावल ज़ालिम नेका और मज़लूम तैफ एपिसोड नंबर 10, इसमें आप देखने जा रहे हैं कि आयशा ने जैसे ही मार्ट में अशल यज़दानी, ये वो लड़की थी जिसने आयशा को यूनिवर्सिटी से जिस्म फरोशी के अड्डे तक पहुंचाया। जैसे ही आयशा की नज़र अशल पर पहुंचेगी तो फ़ौरन उसको आवाज़ देगी और वो वहाँ से फ़रार होना चाहेगी और आयशा उसे पकड़ लेगी। अब आयशा इसे छोड़ेगी या नहीं छोड़ेगी, क्या होगा अशल यज़दानी के साथ? और जैसे ही एहसम खान वहाँ पहुँचेगा तो अशल यज़दानी के साथ अब क्या होने जाएगा, क्या होगा, क्या आयशा इसे माफ़ कर पाएगी या नहीं, ये सब देखने के लिए हमारे साथ रहिएगा। अब चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। अशल यज़दानी को देखकर आयशा ने फ़ौरन इसका पीछा किया। आयशा को अपनी जानिब आता देखकर अशल यज़दानी एक लम्हे की भी ताख़ीर किए बिना वहाँ से भागी। रुक जाओ अशल, आयशा ने इसे तेज़ आवाज़ में पुकारा। अशल इसकी आवाज़ को इग्नोर करके और तेज़ी से भागने लगी। तभी वो सामने से आते किसी आदमी से टकराई। आयशा ने इसे लम्हे मौके का फ़ायदा उठाकर इसे बाजू से पकड़कर ज़ोर से खींचा। हाय आयशा, तुम, क्या हुआ था तुम्हारे साथ और कौन थे वो लोग? अशल ने अनजान बनने की भरपूर एक्टिंग करते हुए बज़ाहिर फ़िक्रमंद लहजे में कहा। तुम नहीं जानती कि कौन थे वो लोग, लेकिन मैं अच्छे से जानती हूँ। तुम इन लोगों के साथ मिली हुई थी और मुझे तुमने ही अगवा करवाया था। क्यों, सही कह रही हूँ ना मैं? आयशा ने इसके चेहरे पर नज़रें जमाते हुए सवाल किया। मैं क्यों करूँगी ऐसा, क्यों करवाऊँगी तुम्हें अगवा? और मैं नहीं जानती कौन थे वो लोग, अशल अलकाते हुए बोली। छोड़ो मुझे, अशल आयशा की गिरफ्त से अपना बाजू छुड़वाने की कोशिश करती हुई चिल्लाई। ज़रूर छोड़ दूँगी, पहले मुझे ये बताओ तुमने मुझे अगवा क्यों करवाया था? और ये सब नाटक मत करो, क्योंकि मैं इस दिन बेहोश होने से पहले तुम्हारा चेहरा देख चुकी थी, समझी तुम? और अगर तुमने ये सब नहीं करवाया था तो तुम मुझे देखकर डर कर भागी क्यों? बोलो। आयशा ने इसके बाजू पर गिरफ्त मजबूत करते हुए सवालिया नज़रें इसके चेहरे पर जमाते हुए कहा। इस वक्त आयशा की नज़रें इसके चेहरे का हर तासुर नोट कर रही थी। मैं कहाँ भाग रही थी? मुझे लगा कोई और है। अशल ने बूदा सा बहाना गढ़ा, जबकि पूरी पेशानी पसीने से तर थी। इस वक्त तो इसके अल्फाज भी इसका साथ नहीं दे रहे थे। शायद वो खुद समझ नहीं पा रही थी कि वो क्या कह रही है। लगता है तुम ऐसे नहीं मानोगी, इतना कहकर आयशा ने एक ज़ोरदार थप्पड़ इसके मुंह पर मारा। शर्म नहीं आती ना तुम्हें? किस किस्म की घटिया लड़की हो? खुद एक लड़की होते हुए भी न जाने कितनी मासूम लड़कियों को अपने जाल में फंसा चुकी हो। मुझे तो ये सोचकर घिन आती है कि ज़िंदगी में एक दोस्त बनाई, वो भी तुम जैसी गिरी हुई बदकारा लड़की। आयशा ने इसे आईना दिखाते हुए कहा, जो खा जाने वाली नज़रों से इसे ही घूर रही थी। तुमने मुझे थप्पड़ मारा अशल यज़दानी को, इसका बदला तो तुम्हें चुकाना ही पड़ेगा। अशल ने गाल पर हाथ रखे इसे वार्निंग देती नज़रों से देखते हुए कहा। ये तो कुछ भी नहीं है अशल, तुम तो इससे भी बुरी सज़ा मिलेगी तुम्हें। आयशा ने इसकी आंखों में आंखें डालकर कहा। न जाने आज इसमें इतनी हिम्मत कहाँ से आ गई थी। शायद जब लड़की के किरदार पर बात आती है तो हर लड़की शेरनी बन जाती है। इसका बाजू अब भी आयशा की गिरफ्त में था। आयशा, बहुत गलत जगह पंगा ले रही हो तुम। और तुम जो इतनी देर से खड़ी मुझे करैक्टर लेस कह रही हो, तो खुद कौन सा नेक परवीन हो भूलो मत कि तुम जिस कीचड़ से निकल कर आई हो वो एक ऐसी जगह है जहाँ से एक दफ़ा कोई लड़की चली जाए तो ये माशरा कभी उसे कबूल नहीं करता। हाँ, अशल यज़दानी ने ज़ोरदार कहका लगाया और तभी अशल की नज़र सामने से आते एहसम खान पर पड़ी, जिसने अभी तक इसे नहीं देखा था। इसकी नज़रें तो इर्द गिर्द आयशा को ढूंढने में मसरूफ़ थी,
عائشہ کی بھی اس کی جانب پیٹھ تھی، وہ بھی ہیثم خان کو نہیں دیکھ پائی۔ وہ جو اتنی دیر سے مضبوط بنی کھڑی تھی، اشل کی باتوں سے لمحے میں کمزور پڑی تھی، اور اشل اسی لمحے کا فائدہ اٹھاتی اس کے ڈھیلی گرفت سے اپنا بازو چھڑوا کر بھاگی، کیونکہ زلیخا بائی سے وہ جان چکی تھی کہ ہیثم خان نے اسے خریدا ہے، اور ہیثم جیسی معروف شخصیت کو کون نہیں جانتا تھا۔ اور پھر عائشہ اور ہیثم کی شادی کی خبر بھی اسے مل چکی تھی، اس لیے اسے دیکھتے ہی وہ لمحے کی بھی دیر کیے بنا وہاں سے فرار ہوئی۔ اسے پتا تھا کہ اگر وہ ایک دفعہ ہیثم خان کی پکڑ میں آ گئی تو وہ اس کا کیا حال کر سکتا ہے۔ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے جب ہیثم خان نے سامنے دیکھا تو بھاگتا ہوا وہ عائشہ کے پاس پہنچا تھا۔ اسے دیکھتے ہی اس کی جان میں جان آئی تھی۔ اس کے پاس پہنچتے ہی ہیثم نے زور سے اپنے سینے سے اسے بینچا تھا۔ کچھ ہی دیر میں جب اسے یہ تسلی ہوئی کہ عائشہ اس کے پاس ہی ہے تو وہ ہوش میں لوٹا اور جگہ کا اندازہ ہوا کہ وہ اس وقت کہاں ہے، اور عائشہ تو اب بھی اشل کی باتوں کے زیر اثر تھی۔ کیا ہوا عائشہ، آپ بھاگی کیوں وہاں سے؟ جانتی ہیں میں کتنا پریشان ہو گیا تھا، سانس بند ہو رہا تھا ہمارا، یہ سوچ کر بھی کہیں ہم آپ کو کھو نہ دیں۔ ہیثم نے اس کے چہرے کو ہاتھوں میں لیتے ہوئے شدت جذبات سے کہا، جبکہ چہرے پر ایک خوف سا تھا۔ عائشہ تو گمسم سی اسے دیکھ رہی تھی۔ کتنا اعلیٰ ظرف تھا اس انسان کا، اور کیسے وہ اس کے لیے فکر مند تھا۔ اسے تو اس کے اپنوں نے چھوڑ دیا تھا، اور یہ انسان اس پر دل و جان سے فدا تھا، لیکن کیوں؟ عائشہ نے خود سے سوال کرتے ہوئے ادھر ادھر دیکھا۔ کیا عائشہ کیا ہو گیا، کہاں گم ہو؟ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے ہماری طرف دیکھیے، ادھر ادھر کیوں دیکھ رہی، اور بتائیے کیا کسی کو دیکھا تھا آپ نے، یا کسی نے کچھ کہا ہے آپ سے؟ ہیثم نے اس کا چہرہ تھوڑی سے پکڑ کر اوپر کرتے ہوئے کہا، اور تبھی عائشہ ہوش کی دنیا میں آئی تھی۔ کیا ہم گھر چلیں؟ عائشہ نے نظریں جھکاتے ہوئے کہا، اور ہیثم جانتا تھا وہ ابھی اسے کچھ نہیں بتائے گی، اس لیے موقع کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے وہ اسے کندھوں سے تھامے ساتھ لیے مال کے برونی دروازے کی جانب بڑھ گیا، اور انہیں آتے دیکھ کر سب گارڈز الرٹ ہوئے۔ ہیثم نے عائشہ کو خود گاڑی میں بٹھایا اور ڈرائیور سے چابی لے کر ڈرائیو کرتا گاڑی گاؤں کی سڑکوں کی طرف موڑ دی۔ اب یہ ساری گاڑیاں ایک دوسرے کے پیچھے بھاگتی گاؤں کی جانب بڑھ رہی تھی۔ یہ تو اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا، کبھی تصور تک نہیں کیا تھا کہ وہ اس طرح کبھی بے بس ہو جائے گی۔ وہ ہمیشہ اپنی دوستوں کو مضبوط بننے کا سبق دیا کرتی تھی۔ اسے بے بسی سے سخت نفرت تھی، اور آج خود ہی بے بس بنی بیٹھی تھی۔ اسے آج خود سے نفرت ہو رہی تھی، اپنے آپ سے وحشت ہونے لگی تھی۔ وہ رو رہی تھی لیکن گھٹ گھٹ کر۔ جب اس کی وحشت حد سے بڑھنے لگی، وہ سامنے نظر آتے آئینے کے سامنے جا کھڑی ہوئی اور اپنے ہی عکس کو کافی دیر تک دیکھتی رہی۔ ایسا لگتا تھا جیسے خود کو کھوج رہی ہو۔ سامنے آتا عکس تو اسے اپنا لگ ہی نہیں رہا تھا۔ نہیں، یہ میں نہیں ہوں، یہ رباب ملک کیسے ہو سکتی ہے؟ اسے تو بے بسی سے نفرت تھی۔ نہ تو سامنے نظر آتا بے بسی کی عملی تفسیر بنا ہوا وہ عکس، اس کا کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کی پیشانی پر بہت سے بل نمودار ہوئے تھے۔ وہ آئینے کے سامنے کھڑی خود سے ہی مخاطب ہوئی، ہاں، رباب ملک، تم تو دوسروں کو بے بسی پر لیکچر دیا کرتی تھی، آج کیا ہوا؟ سے لگا سامنے نظر آتا عکس اس کا مذاق اڑا رہا ہے۔ دل میں آتش فشاں ابل رہا تھا۔ اسے لگتا تھا اس کا دل پھٹ جائے گا۔ یہ آنسو تمہاری اپنی غلطی ہے رباب ملک۔ تمہیں کس نے کہا تھا عازم سے محبت کرو؟ کیوں نہیں روک پائی خود کو؟ بولو، خاموش کیوں ہو اب؟ رباب کے لب بالکل خاموش تھے، لیکن اس کا دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ اسی کا ہی عکس اس کو لان تان کر رہا تھا۔ کوئی جواب نہیں ہے نا تمہارے پاس؟
جاؤ بتا دو اپنے باپ کو تم حازم سے محبت کرتی ہو اور اسی کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتی ہو۔ جاؤ رباب۔ اس کے دماغ نے اسے تنبیہ کی، دل میں ایک امید جاگی، لیکن اگلے ہی لمحے باپ کا چہرہ نظروں میں گھوما۔ میں جانتی ہوں وہ کبھی نہیں مانیں گے، وہ مجھے اور حازم کو زندہ تو گاڑ دیں گے، لیکن حازم سے میرا نکاح کبھی نہیں کروائیں گے، اور میں اپنی وجہ سے حازم کو کچھ نہیں ہونے دے سکتی۔ آج وہ جیسے حازم کی محبت کو ٹکرا کر آئی تھی، یہ وہی جانتی تھی، اور گھر آتے ہی وہ کمرے میں بند ہو گئی تھی اور زاروں قدار رونے لگی تھی۔ ابھی وہ خود کو سمجھا ہی رہی تھی کہ اسے ہاجرہ بیگم کی آواز سنائی دی۔ وہ جلدی سے خود پر قابو پاتے منہ پر پانی کے چینٹے مارتی کمرے سے باہر نکل آئی۔ جی اماں، ہاجرہ بیگم کو جواب دیتی وہ وہیں ان کے پاس بیٹھ گئی۔ نظریں اٹھانے کی غلطی نہیں کی اس نے۔ بیٹا میری بات دھیان سے سنو، تمہارے باپ نے ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑا۔ دوسروں کی زندگیوں کو عذاب بنانے کے سوا اس انسان نے آج تک کچھ نہیں کیا، اور اب اپنی ہی بیٹی کو اپنے جیسے انسان کے ساتھ باندھ دیا۔ ہاجرہ بیگم اس کی جانب دیکھ کر بولی، اماں اب ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ابا کے فیصلے کو کون بدل سکتا ہے؟ رباب نے ان کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، میں چاہتی تھی میری بیٹی میری جیسی زندگی نہ گزارے، لیکن آج میں کچھ نہیں کر پائی بیٹا تیرے لیے۔ ہاجرہ بیگم کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ میں جانتی ہوں اماں آپ بے بس ہیں، مجبور ہیں ابا کے سامنے۔ نہ جانے اماں سارے دکھ درد ہماری جولی میں ہی کیوں آ گئے۔ رباب نے تعصب سے ہاجرہ بیگم کو دیکھتے ہوئے کہا، نہیں بیٹا، میں تیرے باپ کو کبھی ایسا نہیں کرنے دوں گی۔ میں اپنی بیٹی کو کبھی اس گھٹیا انسان کے حوالے نہیں کروں گی۔ ہاجرہ بیگم نے اس کی پیشانی چومتے ہوئے کہا، جبکہ وہ بس ہولے سے مسکرا دی۔ وہ جانتی تھی وحید ملک ایک دفعہ جو ٹھان لیں وہ کر کے ہی دم لیتے ہیں، اور شاید اب وہ بھی دوسری عورتوں کی طرح سمجھوتا کر چکی تھی۔ زریاب خان کی حویلی میں سرد مہری عروج پر تھی، سب اپنے اپنے کاموں میں مصروف تھے، کسی کو کسی سے کوئی سروکار نہیں تھا۔ اماں بیگم سارا دن کمرے میں رہتی تھی، بہت کم ہی باہر نکلتی تھی۔ کھانا ان کو ملازمہ کمرے میں ہی دے آتی تھی۔ عادل خان زیادہ تر گھر سے باہر ہی رہتا، کم ہی کسی کو بلاتا تھا، جبکہ نسرین بیگم کے اپنے 100 بکھیڑے تھے جنہیں نپٹاتے ان کا سارا دن بآسانی گزر جاتا تھا۔ زریاب خان اپنی سیاست میں مصروف تھے۔ مناہل زریاب خان کی چھوٹی بیٹی، وہ زیادہ تر شہر اپنی پھپھو کے گھر ہی رہتی تھی۔ اس کا نکاح چھوٹی عمر میں ہی پھپھو ذات سے کر دیا گیا تھا، اور بچپن سے ہی وہ اپنی پھپھو کے بہت قریب تھی۔ زویا زریاب خان کی بڑی بیٹی، جس کا زیادہ ٹائم گھر سے باہر ہی گزرتا تھا، ان دنوں اس حویلی میں سب اپنے ہوتے ہوئے بھی ایک دوسرے کے لیے اجنبی تھے۔ سب اپنی اپنی زندگی میں گم یہ سفر طے کر رہے تھے، اور زندگی کے اس سفر میں ایک بڑا طوفان اس حویلیوں کے مکینوں کے لیے تیار کھڑا تھا۔ بہت جلد اس حویلی کے مکین اس طوفان کی لپیٹ میں آنے والے تھے، جو ان کو دلا کر رکھ دینے والا تھا۔ کھانا کھانے کے بعد وہ تینوں آئس کریم کھانے آئس کریم پارلر چل پڑے۔ کون سا فلیور کھاؤ گی رباب؟ زیان نے روہی سے پوچھا۔ میں چاکلیٹ، نیلا، پستہ سب کھاؤں گی۔ روہی نے انگلی پر گنتے ہوئے فلیورز کے نام بتائے۔ روہی جب بھی آتی ہمیشہ ملٹی فلیورز مکس کروا کر اسپیشل آئس کریم بنوا کر کھاتی تھی، اور حازم ہمیشہ اس بات سے چڑھتا تھا۔ میں نیلا فلیور کھاؤں گا۔ اس سے پہلے زیان حازم سے پوچھتا، حازم چٹ سے پہلے ہی بول پڑا، اچھا ایک کام کرو تم لوگ بیٹھو، میں ابھی آرڈر دے کر آتا ہوں۔ زیان انہیں بیٹھنے کا کہہ کر خود کاؤنٹر کی جانب بڑھ گیا۔ تبھی ایک ٹیبل کے پاس سے گزرتے ہوئے اس کی نظر وہاں بیٹھی اس لڑکی پر پڑی
नाजेबा, जिसने नाजेबा कपड़ों में मलबूस चेहरे पर डार्क मेकअप किए हुए वो लड़की इसे औरत के नाम पर दब्बा लगी। फिर इसकी नज़र इसके हाथ में पकड़े सिगरेट पर गई थी। ये देखकर ज़यान को हैरत का शदीद झटका लगा और इसके पास रखी चेयर पर बैठा लड़का जो इसे निहायत ही गलीज़ नज़रों से देख रहा था। ज़यान का दिल किया वो इस लड़के की आंखें ही नोच ले। कितनी गंदगी थी, ये बात इसे अंदर तक सुलगा गई। और फिर देखते ही देखते इस लड़की ने सिगरेट का धुआं मुंह से निकालते सिगरेट जमीन पर फेंकते इसे अपने जॉगर से मसला। शायद नज़रों की तपश थी कि इस लड़की ने नज़र उठाकर आसपास देखा तो इसकी नज़र साकित खड़े ज़यान पर पड़ी जो किसी बुत की मानद खड़ा इसे ही देख रहा था। ये देखकर लड़की गुस्से से उठकर इसके पास आई और इसकी आंखों के सामने चुटकी बजाई। ओह हेलो मिस्टर, ऐसे क्या देख रहे हो, कभी लड़की नहीं देखी क्या? इसकी चुटकी बजाने पर ज़यान होश में आया। लड़कियां तो बहुत देखी हैं मिस, पर तुम जैसी नहीं देखी। ज़यान ने इसे जवाब देकर मुंह फेर लिया जबकि चेहरे पर बेजारी वाज़ेह थी। क्या मतलब है तुम्हारा मेरी जैसी से? इस लड़की को ज़यान का इस तरह मुंह फेरना गिरां गुजरा। इस लड़की ने गुस्से से ज़यान का गिरेबान पकड़ते हुए कहा, ओ मिस, मेरा मतलब तुम अच्छे से जानती हो और ये गलती दोबारा मत करना वरना अच्छा नहीं होगा। ज़यान ने अपने गिरेबान पर मौजूद इसके हाथों की तरफ इशारा करते हुए कहा और ज़ोर से इसके हाथों को झटका। अच्छा तो अब तुम्हारे साथ नहीं होगा, अब देखना मैं करती क्या हूँ तुम्हारे साथ। शायद जानते नहीं हो तुम मुझे, इस लड़की ने चिल्लाते हुए बदतमीजी से कहा। वो जो कहीं से गुजरती तो लड़के आंखें झपकना भी भूल जाते और ये लड़का यूं इसे खुले आम जलील कर रहा था। ये बात इस लड़की को तैश दिला चुकी थी। तुम्हें कौन नहीं जानता होगा, तुम्हारा लिबास तुम्हारी अक्कासी करता है और सोने पे सुहागा तुम्हारी ये घटिया लैंग्वेज जो सबको चीख चीख कर बताती है कि तुम एक निहायत ही बदतमीज़, करैक्टरलेस और गिरी हुई लड़की हो जिसे खुद की तो इज्जत का पता नहीं और अपने माँ बाप को भी बदनाम करती फिर रही हो हर जगह। ज़यान ने इसे ऐना दिखाया। ओ मिस्टर, तुम्हें कोई हक नहीं कि तुम मुझे जज करो और करैक्टरलेस किसे कहा तुमने? इस लड़की ने बदतमीजी की सारी हदें पार करते हुए कहा, तुम्हें। इतना कहकर ज़यान जाने के लिए पलट गया। ओ मिस्टर लिसन, इस लड़की ने चिल्लाकर इसे मुखातिब करना चाहा लेकिन वो इग्नोर किए आगे बढ़ता चला गया और यही बात इसे तपा गई। काम डाउन बेबी, इतना गुस्सा ठीक नहीं, और चलो चलें हम। साथ खड़े लड़के ने इसकी कमर के गिर्द बाजू रखते हुए कहा, मैं इस लड़के को छोड़ूंगी नहीं, जीना हराम कर दूंगी इसका। इज्जत की बात करता है ना, ऐसा बेइज्जत करूंगी ना इसको, मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेगा किसी को। वो लड़की गुस्से में अव्वल फोल बोलती इस लड़के के साथ चली गई। ज़यान जैसे ही पलटा, आसपास में मौजूद लोग जो ये सब तमाशा देख रहे थे इनमें इसे हाजिम और रोही भी खड़े नजर आए। ज़यान को इस भीड़ से निकलते देखकर हाजिम और रोहाब फौरन इसकी जानिब बढ़े। पागल हो गया था क्या तुम? ज़यान, तुझे क्या जरूरत थी इससे पंगा लेने की? हाजिम ने इसके पास पहुंचकर झट से सवाल किया। पंगा मैंने नहीं, इसने लिया था। ज़यान ने तब कर कहा, तुझे क्या जरूरत थी इसे इतना कुछ कहने की? वो कुछ भी पहने कुछ भी करे ये तेरा मसला नहीं था यार। हाजिम ने इसके कंधे पर हाथ रखते हुए इसे ठंडा करने की कोशिश की जबकि ज़यान भी खुद को काफ़ी हद तक नॉर्मल कर चुका था। वो किसी गैर लड़की के लिए अपने साथ साथ इन दोनों का मूड ख़राब नहीं करना चाहता था। छोड़ आजिम, शायद हमें अब जल्दी से आइसक्रीम खाकर घर चलना पड़ेगा, काफ़ी देर हो गई है, भाभी और भाई आते ही होंगे। ज़यान ने बात बदलते हुए कहा। हाँ चलो, रोहाब ने जल्दी से कहा। अब ज़यान नॉर्मल हो चुका था, सो तीनों ने जल्दी जल्दी आइसक्रीम खाई और घर की जानिब चल पड़े। नाजरीन, ये नावल अभी तक जारी है। अब आप नेक्स्ट एपी में देखेंगे कि अशल के साथ
ایشا گل کیا کرتی ہے اور ہیثم اشل کو کہاں تک ڈھونڈے گا اور اپنی وائف کا بدلہ اس سے کیسے لے گا، یہ سب جاننے کے لیے آپ کو ہمارے ساتھ رہنا ہوگا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ناول بہت زیادہ پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ نیکسٹ ایپی کو جلد اپلوڈ کیا جائے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ہماری ویڈیو کو لائک شیئر کیجیے اور کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ جزاکم اللہ خیر، ہمیں اجازت دیجیے نیکسٹ ایپیسوڈ تک، اللہ حافظ۔